Subscribe the channel and press the bell icon to never miss a video. Alhamdulillah. Alhamdulillah الذي له حمدا كثيرا كما أمر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. برادران الكرام, موسم خراب ہے اور ملک کا موسم بھی سیاسی سماجی بہت خرابیاں ہیں. اس میں آسام میں آگ لگی ہوئی ہے اور آج شاید ملک کی ہر جامع مسجد کے اندر کچھ ریزولوشن پاس ہونے جا رہے ہیں, جو کوئی ایسا نہیں ہے اس وقت یہاں جو یہ نہیں جانتا ہو کہ جو بے چینی ہے وہ کس مسئلے کے اوپر ہے. سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل سی اے بی حکومت نے پاس کیا, مجھے تو کوئی تعجب نہیں ہے. جو کچھ میں کہتا چلا آ رہا ہوں, جیسے لوگوں کو کم یقین آتا اور آگے آتا چلا جائے گا, اس کی ایک اہم کڑی ہے. لیکن یہ ہے کہ جب یہ آیا سامنے اور لوگوں کو بے چینی محسوس ہوئی چاروں طرف, تو اس میں بہت سی باتیں ہیں غور کرنے کی اور بہت سی باتیں سمجھنے کی, بہت سی باتیں سوچنے کی. پارلیمنٹ میں کہا گیا کہ حکومت کی طرف سے کہ یہ بل کسی کے خلاف نہیں ہے, تو کچھ مظلوموں کے حق میں ہے. سیکولر اس میں بہت سی بنیادی باتیں ہیں جو گڑبڑ ہیں اور سب جانتے ہیں, کوئی ایسا ہے ہی نہیں ملک کے اندر, کوئی اتنا معصوم نہیں ہے جو نہیں جانتا کہ جواب کیا ہے اور اصل حقیقت کیا ہے اور اصل نیت کیا ہے. ملک میں, اس ملک کے اندر شروع میں جب فاؤنڈرز نے قانون لاگو کیا تھا, قانون کانسٹیٹیوشن یہاں کا بنا تھا, تو یہ ایک ڈیموکریٹک ملک تھا, جمہوری ملک. پھر 1976 میں اس کے ساتھ سیکولرزم جڑا, ڈیموکریٹک سوشلسٹ, ساورن سوشلسٹ ڈیموکریٹک ریپبلک, سوشلزم لفظ جڑا. سوشلزم ڈیموکریسی اپنے آپ میں کوئی چیز ہی نہیں ہوتی, بلکہ بہت بے حد خطرناک ہو جاتی ہے اگر اکثریت اور اقلیت مذہبوں میں بٹ جائے یا نسلوں میں بٹ جائے. دنیا میں یہ دو مذہب اور نسل, یہ دو مسئلے ایسے ہیں, یہ دو ایشو ایسے ہیں جس کے اوپر دنیا بہت تقسیم ہوئی اور بہت دنیا میں لڑائیاں ہوئی ہیں, بڑا خون خرابہ ہوا ہے. تو جب ڈیموکریسی میں کہیں بھی دنیا میں یہ ہو کہ ایک نسل جو اکثریت میں ہے اور ایک نسل جو اقلیت میں ہے, ان دونوں کے اندر آپس میں نفرت ہو, یا ایک مذہب جو اکثریت میں ہے, ایک مذہب کے ماننے والے اور دوسرے مذہب کے ماننے والے اقلیت کے اندر ہوں, ان دونوں کے اندر نفرتیں ہوں آپس میں, تو ڈیموکریسی کا تو مطلب ہی یہ کہ جن کے ووٹ زیادہ ہیں ان کے لوگ آئیں گے, وہ قانون بنائیں گے اور جو وہ چاہیں گے وہ ہوگا. تو جمہوریت تو بہت خطرناک چیز ہے. جب تک نسلی ریشیل فیلنگز اور مذہب کی بنیاد کے اوپر اپنے آپ کو الگ کرنا اور تقسیم کرنا کے جذبات ہوں گے, تو جمہوریت اقلیتوں کے اوپر ظلم ڈھاتی رہے گی, اور دنیا میں بہت سی جگہوں پر ہوتے ہیں ظلم. اکثریت جو ہے وہ اقلیتوں کے اوپر ظلم کرتی ہے ڈیموکریسی کی آڑ لے کے. جمہوریت وہ بھی جہاں جمہوری نظام نہیں ہے, الیکشن ہوتے ہیں, ڈکلیئرڈ نہیں ہے ان کے یہاں کہ ان کے یہاں جمہوریت ہے یا ڈیموکریسی ہے, لیکن الیکشنز ہوتے ہیں. تو الیکشن کے اندر تو وہی لوگ سامنے آتے ہیں نا جن کی اکثریت ہوتی ہے. ڈیموکریسی یا جمہوریت ان لوگوں کے لیے ٹھیک ہے, پڑھے لکھے لوگ ہوں, سمجھدار لوگ ہوں, ملک کے ملکی پالیسیوں کے بارے میں سوچیں اور الگ الگ پارٹیوں کو ووٹ دیں کہ کون سی پارٹی اچھی پالیسیاں بنائے گی, ملک کو ترقی کی طرف لے جائے گی.
جہاں اتنے ایجوکیٹڈ لوگ ہوں اور صرف اسی ایشو کے اوپر ووٹ دیتے ہوں سوچ سمجھ کر وہاں کے لیے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کے لیے مزید کچھ تحفظات یا سیف گارڈس اور ضروری ہیں جو 1976 میں سیکولرزم ساتھ میں لگا اور وہ بہت اہم ایک بہت امپورٹنٹ ایک ڈیموکریسی کے سیف گارڈ کے طور کے اوپر اس کے ساتھ شامل کیا گیا۔ سیکولرزم کا شارٹ میں مطلب یہ ہوتا ہے، کوئی میں پریبھاشا تعریف بیان نہیں کر رہا، کہ ملک یا اسٹیٹ کے اندر مذہب کا کسی طرح کا کوئی دخل نہیں ہوگا اور مذہب کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی، مذہب ذاتی زندگیوں میں رہے گا، لیکن اسٹیٹ کسی بنیاد پر کسی جگہ کسی مذہب کو فروغ دینے کی بات یا پروٹیکشن دینے کی بات یہ نہیں کرے گی، یعنی مذہب سے لا تعلقی دوری، کوئی چاہے جس چیز کو مانے وہ ان کی ذاتی بات ہے۔ انڈین سیکولرزم اس سے مختلف تھا، ہندوستانی پوری دنیا کے اندر جو عام سیکولرزم ہے اس سے ڈفرینٹ، یہ دھرم پردھان دیش ہے، یہاں کے لوگوں کے ذہنوں میں سے مذہب دھرم نکالا ہی نہیں جا سکتا، تو یہاں کا سیکولرزم کا مطلب یہ تھا انڈین سیکولرزم کے اندر، ہندوستان کے اندر، کہ مذہب کی بنیاد پر کسی کے ساتھ بھید بھاؤ نہیں ہوگا، یہ یہاں کے سیکولرزم کا انڈین سیکولرزم کا مطلب تھا، جو اوریجنل سیکولرزم سے تھوڑا سا مختلف ہے، اور یہ بہت امپورٹنٹ ایک تحفظ یا سیف گارڈ ڈیموکریسی کی خرابیوں کے ساتھ کو روکنے کے لیے یہ تھا ساتھ میں جو لگا تھا۔ یہاں پر جو مذہب کی بنیاد کے اوپر اکثریت جو لوگ چاہتے ہیں ہندوستان کے اندر، ان کو یہ لفظ ہمیشہ برا لگا سیکولرزم، سب سے زیادہ اس لفظ سے چڑھتے تھے قانون کے اندر، اس کو کبھی سیوڈو سیکولرزم کہتے تھے، طرح طرح کے اس کے اوپر اعتراضات کیا کرتے تھے، اس وقت کی بات تھی جب پاور میں نہیں تھے، پاور میں آ گئے تو یہ بالکل آخری طور پر طے ہے کہ ان کو سیکولرزم ہٹانا ہے، سیکولرزم کے کبھی بھی حق میں وہ نہیں رہے کہ مذہب کی بنیاد پر کسی کے ساتھ بھید بھاؤ نہ ہو، مذہب کی بنیاد پر سب لوگ برابر رہے، یہ تو سیکولرزم ہو جائے گا، سیکولرزم کا خلاف ہی اسی لیے ہوں گے جو یہ نہیں چاہے گا کہ مذہب کی بنیاد پر سارے لوگوں کو برابر حقوق مل جائیں، تو سیکولرزم کو ہٹانا وہی چاہیں گے، اور وہ جو ہٹانا چاہتے تھے وہ پاور میں ہیں تو ان کو ہٹانا ہے، اور فارملی رسمی طور پر ہٹا دیں گے، لیکن اس کی تیاریاں آ رہی ہیں سامنے جو نظر آتی رہتی ہیں۔ اس وقت بھی ایک ایشو ایسا کھڑا ہوا جس میں تمام ملک میں ایک چرچا یا بات چیت کا موضوع ہے، اور یہ اہم بات ہے کہ سب سے پہلے آواز اٹھانے آواز جہاں سے اٹھی شروع ہوئی اس کے خلاف وہ غیر مسلم، مسلمانوں کو تو ظاہر بات ہے کہ معلوم ہے کہ اٹھانی تھی آواز، مسلمان بعد کو آواز اٹھانے میں شامل ہوئے، ابتدا ہوئی غیر مسلموں سے، کوئی سیکولر غیر مسلموں سے، اور جب بھی کوئی بڑے ایشو ایسے آئے ہیں جن کا تعلق خاص طور سے مسلمانوں کے ساتھ میں رہا ہے، مسلمانوں پر کے خلاف ڈسکریمنیشن یا زیادتی کے ساتھ اگر کوئی کا زیادتی شامل اگر رہی ہے کسی بھی مسئلے اور ایشو میں، تو ہمیشہ یہاں پر سیکولر غیر مسلم صف اول میں نظر آئے مخالفت کرتے ہوئے آگے، ایسے بھی موقع آئے کہ جب مسلمان بالکل خاموش رہے، بالکل ایسا کہہ دیتے کہیں ڈر کی وجہ سے خاموش رہے یا کسی اور وجہ سے خاموش رہے، چاروں طرف سناٹا، زیادتی یا پریشانی اپنے ساتھ بے پناہ محسوس کرتے ہوئے چپ تھے، لیکن تھوڑے سے یہ غیر مسلم یا سیکولرز جو کچھ تھے وہ احتجاج کرتے رہے، آوازیں اٹھاتے رہے، تو یہ بڑا اچھا اس ملک کا ریکارڈ ہے کہ یہاں ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو کہیں پر بھی اگر مینورٹیز کے ساتھ میں کوئی زیادتیاں ہوتی ہیں تو وہ فوراً سامنے آتے ہو کھڑے ہوتے ہیں، اس وقت بھی ایسے ہی ہوا، کچھ بہت سے اس کے اندر کم از کم دو ابھی تک ایکس آئی اے ایس آفیسرز ہیں جنہوں نے جو اس کے اندر شامل ہوئے مخالفت کے اندر جو صف اول کے اندر ہیں،
باقی اور انٹلیکچوئلس میں دانشوروں کے اندر رائٹرز ہیں، سنگرز ہیں، الگ الگ این جی اوز ہیں، اس کے اندر ایکس جج ہیں، سپریم کورٹ کے جج ہیں پرانے جو ریٹائر ہوئے، تو اس طرح کے لوگ جو ہے وہ بڑی تعداد کے اندر ہیں، اور وہ جو بہت سوشل ورکرز ہیں. ایسی بھی بات آئی، اس حد تک آئی پہلے ہی دن کہ ایک ایکس آئی ایس آفیسر نے کہا، ہرش وندر نے، کہ جب یہ نیشنل رجسٹر میں نام لکھانے کا موقع آئے گا این آر سی، تو میں اپنے آپ کو ہندو رجسٹر کراؤں گا. اور اس احتجاج کے اندر، یہ امریکہ میں ہوا تھا جب ٹرمپ نے یہ قانون بنایا کہ صرف مسلمانوں کی وہاں پر جن گڑنا ہوگی، سینسس ہوگا، مردم شماری ہوگی کہ کہاں کہاں کتنے ہیں، اور باہر سے آنے والے مسلمانوں پہ پابندی لگائی جائے گی ہندوؤں پہ. تو بڑی تعداد میں وہاں پر عیسائی اور یہودی، بہت بڑی تعداد میں یہودی کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے کہا یہ نہیں ہوگا، اور اگر ایسا ہوگا تو ہم اپنے آپ کو مسلمان بتا کر اور اس میں اپنا نام درج کرائیں گے، مسلم رجسٹر اپنے آپ کو کرائیں گے اگر یہاں پر ایسا کیا گیا تو. یہودیوں کے تو آپ نام سنتے ہی ذہن کے اندر یہ آتا ہے نا کہ تو بس مسلمانوں کے پکے دشمن. یہودیوں کا بڑا اچھا رول رہا وہاں پر یو ایس اے کے اندر ہوا، اور بہت بڑی تعداد میں یہودی تھے جو کھل کر کہتے تھے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان درج کرائیں گے. اگر یہاں امریکہ میں ایسا ہوا کہ مذہب کی بنیاد کے اوپر کہیں مردم شماری ہوئی یا تحقیقات ہوئیں یا انکوائریز ہوئیں، آپ کہیں اگر غیر قانونی لوگ ہیں تو غیر قانونی کی انکوائری کیجیے، یہ ہوگا تو ہم خود اپنے آپ کو مسلمان بتائیں گے دنیا کے سامنے، اور قانونی طور پر مسلمان رجسٹر کرائیں گے اپنے آپ کو. وہ کہا یہاں پر انہوں نے ہرش وندر نے، دوسرے اور بھی ایکٹیوسٹ تھے اس کے اندر، اور انہوں نے سب سے پہلے یہ کال دی کہ اس کے اوپر سول ڈس اوبیڈینٹ موومنٹ چلنا چاہیے، یعنی جیسے گاندھی جی نے شروع کیا تھا کہ ہم نہیں مانیں گے، حکم پر عمل نہیں کریں گے، ایک عام اس کے اوپر ایک لہر چلنی چاہیے، اور لوگوں کو یہ کہنا چاہیے کہ ہم اپنا نام درج ہی نہیں کرائیں گے نیشنل رجسٹر کے اندر. اب اس پہ ہندو سامنے آ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں کرائیں گے، غیر مسلم سامنے آ رہے ہیں، اور ابھی لگاتار پچھلے کچھ سالوں سے پولیوٹ ہوتا چلا جا رہا ہے ماحول، نفرتیں بے پناہ خلیج بڑھتی چلی جا رہی ہے، بڑھائی جا رہی ہے، لیکن اب بھی لوگ ہیں بہت بڑی تعداد کے اندر ہیں جو غیر مسلم ہیں، جو انصاف پسند ہیں، یا ایسے ہیں کہ اگر کوئی ایشو ایسا ہو کہ جو جہاں پر زیادتی ہو رہی ہو تو وہاں وہ کھڑے ہوتے ہیں، وہ کھڑے ہونے کے بعد وہ جن کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں. یہ سی اے بی جو ہے، سٹیزنز امینڈمنٹ بل، مختصر آپ لوگ جانتے ہیں لیکن میں اسے بریف کر دوں کہ مختصر یہ کہ جتنے لوگ دوسرے پاکستان، تین ملکوں سے، پاکستان، بنگلہ دیش اور افغانستان سے یہاں ہندوستان کے اندر 2014 تک آئے، داخل ہوئے اپنے ملکوں سے آئے، اس میں سے مسلمانوں کو چھوڑ کر تقریباً سارے انہوں نے نام لیے جتنے ہندوستان کے اندر رہتے ہیں دوسری اور کمیونٹیز، ان سب کو شہریت یہاں کی دے دی جائے گی، مسلمانوں کو نہیں دی جائے گی. اس پر اپوزیشن نے احتجاج کیا، اپوزیشن کو تو کرنا ہی تھا احتجاج، اپوزیشن کا کام ہی احتجاج ہوتا ہے، بہت زیادہ ریلائبل بات نہیں ہے کہ اپوزیشن کی احتجاج کرنے میں یا مخالفت کرنے میں نیت کیا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ملک کے عوام اور یہ جو اور انٹلیکچوئلس ہیں اور جو پڑھے لکھے لوگ ہیں اور جو دانشور ہیں اور جو انصاف پسند لوگ ہیں وہ کھڑے ہو رہے ہیں، اور وہ کھڑے ہونے کے بعد اس کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں. یہ پہلی بنیاد ہے کہ سیکولرزم کے خلاف ہے، پہلی چیز قانون یہ جو پارلیمنٹ میں کہا گیا کہ کچھ مظلوموں کی مدد کے لیے ہے، کسی کے خلاف نہیں ہے یہ قانون. یہاں پر کوئی بھی ایسا قانون بننا جو مذہب کی بنیاد پر کسی ایک کمیونٹی کو الگ کر دیا جائے، وہ یہاں کے ہمارے سیکولر بنیادی ڈھانچے کے خلاف ہے، اور سیکولرزم ان کو نہیں پسند ہے، لیکن سیکولرزم کے لیے تو آخر وقت تک انصاف پسندوں کو لڑنے کی ضرورت ہے، کم از کم ہندوستان کے اندر یا جہاں بھی کوئی ڈیموکریٹک ملک ہو، جمہوریت جہاں کہیں بھی ہو،
وہاں ساتھ میں یہ سیکولرزم بہت ضروری ہے. تو یہ تو انہوں نے ایک بات کہی سامنے سے, اور ملک کی بڑی اکثریت کو, اس لیے کہ اس کے اندر بہت بڑا رول, بہت کامیاب ہے اس کے اندر, کہ وہ سوشل میڈیا کو اپنے حق کے اندر استعمال کر لیتے ہیں اور ملک کی اکثریت کے لوگوں کو, ذہنوں کو جو ہے وہ پالیوٹ کر دیتے ہیں. جو وہ کہتے ہیں وہ لوگوں کے بات سمجھ میں آ جاتی ہے. تو ملک کی ایک بڑی اکثریت ہے جو غیر مسلموں کی یا خاص طور سے ہندو بھائیوں کی, کہ جن کی آ گئی سمجھ میں, یا عوام کے اندر یا آتی ہے سمجھ میں یہ بات کہ ہاں مطلب کسی کے خلاف تھوڑی ہے, مسلمانوں کے خلاف تھوڑی ہے, یہ تو ان کے حق میں ہے جو مظلوم ہے. وہ مظلوم تو یہی لوگ ہیں وہاں پر, پاکستان میں مظلوم مسلمان تھوڑی ہے, پاکستان میں مظلوم یعنی مذہب کی بنیاد پر, ورنہ پاکستان سے زیادہ مظلوم تو شاید کہیں نہیں ہوں گے. لیکن مذہب کی بنیاد پر پاکستان میں ایسا تھوڑی ہے کہ پاکستان کے اندر مظلوم مسلمان ہیں, افغانستان میں مظلوم مسلمان تھوڑی ہے. مذہب کی بنیاد پر, مذہب کی بنیاد پر بنگلہ دیش میں مظلوم جو ہیں وہ مسلمان آپریس تھوڑی ہیں, یہ تو یہی ہے. اس کے اندر ہندو ہیں اور سکھ ہیں اور کرسچنز ہیں اور بودھ ہیں اور جین ہیں اور پارسی ہیں, اصل میں تو ان میں سے بھی کوئی نہیں ہے. بات تو صرف ہندوؤں کی ہے اور کچھ سکھوں کے ساتھ میں وہاں افغانستان کے اندر کچھ دقت ہوئی, ورنہ پاکستان تو بہت ان کو سکھوں کو سپورٹ کرتا ہے. تو اگر ہوئی کہیں تو وہ افغانستان کے اندر کچھ واقعات ہوئے سکھوں کے ساتھ بھی. اس میں ایک بات تو ہمارے سمجھنے کی, میں اس کے سلسلے میں بات کو کہتا ہوں. ہندوستان میں بابری مسجد ٹوٹی, ایک زیادتی تھی, ایک ظلم تھا, ایک فیصلہ ہو جائے, کورٹ فیصلہ کر دے, اس سے پہلے طاقت کی بنیاد کے اوپر لے لینا یہ کہہ کر اور پھر اس کے بعد اسے ڈھا دینا اور توڑ دینا, پوری دنیا نے کہا کہ ناانصافی. لیکن ایک اکثریت جو تھی وہ ایک ہجوم تھا, ان کے جو جذبات تھے وہ اس بنیاد پر تھے کہ ان کے دماغوں میں یہ بات بھری ہوئی ہے, آج بھی بھری ہے, کل بھی بھری ہوئی تھی کہ مسلمان گڑبڑ کر رہے ہیں, مسلمان گھپلا کر رہے ہیں. اصل میں مندر کو توڑ کر یہاں مسجد بنائی گئی تھی, ان کے سامنے اسی کے ثبوت ہیں اور وہ ایمانداری سے یہ سمجھتے ہیں. زیادتی نہیں کی, زیادتی تو کچھ لوگوں نے سامنے آ کے کروائی, لیکن وہ ہندو عوام ایمانداری سے یہی سمجھتے ہو یہی سمجھتے رہے, اور مسلمان عوام ایمانداری سے یہی سمجھتے ہو یہی سمجھتے رہے کہ وہاں کبھی مندر نہیں تھا اور یہ مسجد جو ہے اس کا مندر کے ڈھانے سے کوئی تعلق نہیں, کسی مندر کو ڈھا کر بنائی گئی. تو مسلمانوں کو جتنی دلیلیں پھیلائی گئی دی گئی وہ یہ ہے. اصل چیز تو کورٹ میں جائے اور کورٹ کے اندر گیا, میں اس پر بات نہیں کر رہا, لیکن اس سے پہلے جب یہ ٹوٹی گئی تو یہ ظلم اور زیادتی تھی. جب اسے توڑا گیا, اسے توڑا گیا, اس کے بعد پھر ہمارے پرائم منسٹر کے بیان آئے, ہمارے سینٹرل منسٹر کے بیان آئے کہ ہم بنوائیں گے دوبارہ وہیں پر. یہ بیانات تھے, وہ آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ نہیں ممکن ہے اور کچھ نہیں ہو سکتا. یہ تو سلسلہ بہت پہلے سے چلا رہا ہے, یہ اب کی بات تھوڑی ہے, یہ ذہنوں کو پالیوٹ کرنے کا ایک ایشو تھا, وہ ایشو اب تک چلا مسلمانوں کی ناسمجھی سے, مسلمان لیڈروں کی ناسمجھی سے. اور وہی ایشو جو ہے وہ ہندوتو والی پارٹی کو یہاں پر لے کر آیا, وہی اکیلا ایشو یہ مسلمانوں کی وجہ سے. اس ایشو کے اوپر نہیں, جو کوئی جھگڑا ہوتا تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے. اب وہ ختم ہو گیا, سپریم کورٹ نے ختم کر دیا, سپریم کورٹ نے ختم کر دیا. یہ تو سیاسی اس کی وجوہات ہے کہ انہیں کچھ چاہیے ایشو. کچھ لوگ ایسا انالائز کر رہے ہیں اور تجزیہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے کسی حد تک کہ انہیں ایشو اب چاہیے, وہ اس لیے کہ وہ ختم ہو گیا, آپس میں ڈیوائڈ تو رہے, خلیج تو رہے, نفرتیں تو رہیں, یا نفرتیں بڑھیں تو کچھ ہونا چاہیے نا ایسی چیز. یہ بھی ہو سکتا ہے اپنی جگہ, لیکن اگر آپ زیادہ اور گہرائی میں جا کر سوچیں تو یہ تو انہیں کرنا تھا. جو آگے کے جو ان کے ارادے ہیں وہ بالکل کلیئر ہیں. احمقوں کے جنت میں رہ رہا ہے وہ جو اب یہ سمجھے کہ نہیں نہ کچھ نہیں ہوگا اور آگے کچھ نہیں ہو, کوئی ارادے نہیں ہے, اور ہم تو یوں کر لیں گے, اور ہم قانون سے کر لیں گے, ہم فلاتے کر لیں گے. تو وہ سوچتے رہے ابھی اور کچھ دنوں بعد دیکھ لیں گے. یہ تو پہلا اس کا مائل اسٹون تھا جو سامنے آ گیا. میں اس پر دوبارہ واپس آ رہا ہوں. اسی یہ بھی پڑوسی ملکوں میں تین ملکوں کا نام لیا گیا جہاں مسلمان اکثریت میں. افغانستان سے تو سرحدیں بھی نہیں ملتی انڈیا کی, برما سے ملتی ہیں, میانمار سے, میانمار سے بہت بڑی سرحد ملتی ہے, بہت بڑی, چھوٹی نہیں. یہ ناگالینڈ, میزورم, منی پور, یہ سب میانمار بارڈر کے اوپر ہیں. میانمار سے جو لوگ نکالے گئے ان کو تو شہریت نہیں دے رہے, مذہب کی بنیاد پر ظلم ہوا وہاں پر ان کے ساتھ میں,
وہاں پر ان کے ساتھ عوام نے ظلم نہیں کیا گیا، خالی نہیں کیا، بلکہ حکومت نے ان کے ساتھ ظلم کیا. اقوام متحدہ میں کیس ہے کہ حکومت اس کے اندر شامل ہے، اس وقت کیس یونائٹڈ نیشنز کے اندر موجود ہے کہ چارج یہ کہ حکومت شامل ہے اس کے اندر، اس ظلم کرنے کے اندر صرف عوام نے نہیں کیا. دنیا میں جہاں بھی عوام کسی اور کے اوپر ظلم کرتے ہیں وہاں حکومت کی پیٹرنش تو ہوتی ہی ہے، ہر ایک جانتا ہے، لیکن اتنی کلیئر ہو، اتنی اوپن ہو اور اتنی واضح ہو کہ اس میں یو این او کے اندر یہ بات رکھی جائے کہ حکومت سپورٹ کر رہی ہے اور ان کو وہاں کے ذمہ داروں کو کورٹ کے اندر طلب کیا جا رہا ہے، انٹرنیشنل کورٹ کے اندر یو این او کی طرف سے کیس ہے، تو یہ وہاں میانمار جیسی پوزیشن تو کہیں بھی نہیں، نہ پاکستان میں، نہ بنگلہ دیش کے اندر. افغانستان تو میں نے بتایا کہ دور ہے، ہم اسے پڑوسی بھی نہیں کہہ سکتے، لیکن میانمار کی سرحد ملتی ہے، تو پھر وہاں سے جو مسلمان یہاں پر آئے انہیں شہریت کیوں نہیں دی جائے گی، انہیں اس بل میں کیوں نہیں شامل کیا جائے گا؟ اور اس سے پہلے یہ بات عام کہی جاتی رہی بالکل کھلم کھلا کہ ان کو تو نکالنا ہے، دے آر ناٹ ویلکم ہیئر، یہاں نہیں رہ سکتے وہ، انہیں نکالا جائے گا جو مسلمان ہیں اگر ان کے اوپر ظلم ہوا ہے. ہمارے پڑوسی ملک میں شری لنکا میں ظلم چل رہا ہے، ہوا اور اب نہیں، بہت پہلے سے، اس درجے کا نہیں ہے کہ جو بہت زیادہ دنیا کو نظر آتا ہو، لیکن لگاتار مسلمانوں کے ساتھ میں وہاں اس تب سے جب وہ لٹے کی لڑائی چل رہی تھی اور وہاں پر ٹیررزم چل رہا تھا، اس وقت سے مسلمانوں کے خلاف وہاں پر تب بھی تھا ڈسکریمنیشن مسلمانوں کے خلاف. وہاں شری لنکا میں، شری لنکا کے اندر کے مسلمانوں، جن مسلمان چاہے وہاں پر کسی مسلمان نے کوئی بری حرکت کی ہو، جس کی سارے مسلمانوں نے ابھی قریب میں جس کی سب نے مذمت کی، کر دیتا ہے کبھی کوئی، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ عام ظلم ہونے لگے کسی ایک شخص کی صرف بات پہ، پورے ملک میں ایک آدمی کوئی حرکت کرے تو اس میں شری لنکا کے مسلمان ویلکم نہیں ہے. شری لنکا پڑوسی ہے، افغانستان پڑوسی نہیں ہے. تو مسلمان آئیں، یہ بات تو بہت واضح ہے، بہت کلیئر ہے کہ مسلمان اگر آئیں یا مظلوم ہو کسی جگہ سے، مذہب کی بنیاد کے اوپر ظلم ان کے ساتھ میں ہو، تو ان کو تو نکال دیا جائے گا، ان کو شہریت نہیں دی جا سکتی. ارے جو مسلمان یہاں ہیں ان کی ختم کرنی ہے شہریت، آنے والوں کو کیسے دے دیں گے؟ ختم تو آپ کی کرنی ہے، اس کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ان کو شہریت دے دی جائے. تو یہ خالص ڈسکریمنیشن بہت اوپن کلیئر ہے موجود مذہب کی بنیاد پر. اس میں یہ پہلے سے سپوز کر لیا گیا ہے کہ وہاں پر مسلمانوں کے اوپر تو کہیں ظلم نہیں ہوتا، یہ پہلے سے مان لیا گیا ہے کسی ملک کے اندر مسلمانوں پہ مذہب کی بنیاد پر ظلم نہیں ہوتا، یہ ماننے کے بعد قانون بنایا گیا، اور پھر کہتے ہیں کسی کے خلاف نہیں ہے، یہ تو صرف کچھ مظلوموں کے حق میں، مسلم مظلوموں کے حق میں نہیں ہے. اور نام تو شامل کر لیا گیا ہے، سکھوں کا نام شامل کر لیا گیا ہے، بودھوں کا نام شامل کر لیا گیا، اصل بات تو ہندوؤں کی ہے. پھر ایک بات ہے ہمارے سوچنے کی، میں نے بابری مسجد کا ذکر چھڑا تھا، بابری مسجد ٹوٹی برا ہوا، ناانصافی کی، اس کے ریٹیلیشن میں پاکستان میں 100 سے زیادہ مندر توڑے گئے. اس میں جو 100 سے زیادہ مندر توڑے گئے، ان مندروں کے اندر وہاں لیڈ کرنے والے تھے منسٹر، منسٹر نے لیڈ کیا، وہاں پر آپ نے مندر کیوں توڑے؟ اسلام تو اجازت نہیں دیتا. یہاں تو دھرم کے اندر کوئی بات سرے سے موجود نہیں ہے کہ انسانی بنیادوں کے اوپر یہ ہے کہ بھائی عبادت گاہ نہیں توڑنی چاہیے مسلمانوں کی، لیکن جہاں تک دھرم کا تعلق ہے، دنیا کے اندر صرف ایک دھرم ایسا ہے، صرف ایک دین ایسا ہے جس کا اسکرپچر یہ کہتا ہے، جس کی کتاب یہ کہتی ہے کہ تم نہیں توڑ سکتے دوسروں کی عبادت گاہوں کو، قرآن کہتا ہے ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. اگر ایسا نہیں ہوتا کہ گرجے، یہودیوں کی عبادت گاہیں، سینوگاگز، مٹھ اور مسجدیں، یہ ساری ٹوٹ جاتی ہیں، اگر ایسا نہیں ہوتا، اللہ ایسا نہیں کرتا کہ پاور کو ریپلیس کرتا رہے، پاور بدلتا رہے، تو ان میں سے کچھ بھی نہیں بچتا، جو جہاں ہوتا وہ دوسروں کی توڑ دیتا اگر پرماننٹ پاور میں آ جاتا تو. اور بڑی بات کہی ان چار، یہ چار لام لینے کے بعد بہت بڑی بات کہی دنیا کی، کسی اسکرپچر کے اندر اس کا پیرلل نہیں مل سکتا. یوز کرو فی اسم اللہ کثیرا، ان میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے، مندروں میں، مٹھوں میں، گرجوں میں، سینگاگس میں، قرآن نے کہا اللہ کا نام کثرت سے لیا جاتا ہے ان میں.
اللہ ہی کا نام لیا جاتا ہے الگ زبانوں میں. یہ الگ بات ہے غلط طریقے سے لیتے ہیں, جانتے کم ہیں, جانتے نہیں. اصل میں تو جہاں یہ لوگ بھی جہاں مورتیوں کی پوجا, ان مورتیوں کی پوجا کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں ہم اس کی کرتے, اسے مادھیم بناتے ہیں. کہا کہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے, غلط طریقے سے کرنا الگ بات ہے, لیکن بہت بڑی بات ہے یہ اعلان قرآن کی طرف سے, جو مسلمانوں کو نہیں معلوم قرآن کا یہ اعلان. انہوں نے کیوں توڑے پاکستان کے اندر جو اسلام کے نام پہ جو ملک بنا تھا, اور جس کے ساتھ میں ایک اب انہوں نے جوڑ دیا ہے, جھوٹا ہے سچ مچ, گراؤنڈ لیول پر ایسا نہیں ہے کہ وہ اسلامک ریپبلک ہو, لیکن اسلام کا نام قانون انہوں نے نام کے ساتھ جوڑ دیا ہے. انہوں نے کیوں توڑے اتنے مندر ایک مسجد کے مقابلے میں؟ وہ ایک مسجد ایسی تھی کہ جہاں جس وجہ سے ظلم کی وجہ سے زیادتی, اور جب ظلم اور زیادتی نہیں تھی تو وہاں کئی لوگ نماز پڑھنے والے تھے. میں تو گیا ہوں ایودھیا, وہاں پر بہت ذرا سے مسلمان ہیں, اور مسجدیں چار اور ہیں. ہو سکتا ہے جب یہ نہیں ٹوٹی تھی, جب مورتیاں نہیں رکھی گئی تھی, اس وقت چند لوگ نماز وہاں پڑھتے ہو پڑھتے تھے, لیکن مسجدیں اور بھی ہیں. چند لوگ جس مسجد کے اندر ملک کی ایک نماز پڑھتے تھے, اس کے بعد اس کو توڑ دیا گیا ظلم کے ساتھ میں اور زیادتی کے ساتھ میں. تو اس کے مقابلے میں آپ 100 ایسے مندر توڑ دیں گے کہ جس کے اندر وہ کرتے ہیں اس وقت پوجائیں, وہ ویران نہیں ہے, آپ کے اعمال آپ کے سامنے نہیں آئیں گے. اسلام تو اس ریٹیلیشن کی اجازت نہیں دیتا. بنگلہ دیش میں بھی ہوئی ہیں زیادتی, صحیح ہیں, ہوئی ہیں. آپ تک خبریں, یہ اردو پریس یہ باتیں نہیں چھاپتا, تو آپ تک خبریں نہیں آتی. یہ صحیح ہے کہ کچھ یہاں پر ایسا ہوتا ہے تو بنگلہ دیش میں بھی زیادتیاں ہوتی, تو یہ صحیح ہے کہ افغانستان میں بھی زیادتیاں ہوئی ہیں مذہب کی بنیاد کے اوپر دوسرے مذاہب کے ماننے والوں کے ساتھ. وہ کچھ نہیں, تو بامیان بدھا کی مورتی توڑی گئی اعلان کرنے کے بعد, اسلام تو اجازت نہیں دیتا. اسے خود جو آپ کا طرز عمل ہے, جو مسلمانوں کا ہے, وہ طرز عمل بہرحال آ رہا ہے سامنے, لیکن پھر بھی ہم انصاف کی ہے قانون کی بات تو یہاں کہیں گے اور ڈیمانڈ کریں گے کہ یہ ملک ایک سیکولر ویلیوز کا ملک ہے. ہم یہاں پر رکے, لوگ چلے گئے پاکستان, لوگ چلے گئے بنگلہ دیش, ہم نے اسے اپنا وطن بنایا, ہمارے اس کے ساتھ میں جذبات ہیں یہاں پر, اور یہ طے کیا جا رہا ہے کہ یہ دوسرے نمبر کے شہری بن کر رہیں گے, اور خالی آگے کے لیے تو قانون طے ہو جائے گا. قانون ایسی ہی چیزیں لائی جا رہی ہیں ابھی سے کہ وہ دو نمبر کے شہری آپ ہیں. تو یہ ہے سی اے بی, کہ بالکل جھوٹ ہے یہ بات کہ وہ صرف مظلوموں کو لینا چاہتے ہیں. کہ 2000 سوال یہ ہے کہ اگر کوئی مظلوموں کا درد ہے ہونا چاہیے, اگر کہیں مظلوم مسلمان ہے تو انہیں بھی پروٹیکشن دیجیے, یہ تو ایک بات ہوئی. پھر یہ بات 2014 تک آنے والے ہی کیوں, ہمیشہ کے لیے کیوں نہیں, کہ جب کہیں کوئی ظلم ہوگا لوگ یہاں آئیں گے تو ہم لے لیں گے. یہ اس میں 2014 کی کیا بات ہے کہ 2014 سے پہلے جتنے لوگ آ گئے مذہب کی بنیاد پہ ظلم ہم لے لیں گے. تو یہ تو وہ پارلیمنٹ کے اندر اپنی تقریروں میں جو دل چاہے کرے, ہر آدمی جانتا ہے, ہر ہندو جانتا ہے, ہر مسلمان جانتا ہے, ملک کے دوسرے لوگ جانتے ہیں کہ اصل حقیقت کیا ہے اور اصل ارادے کیا ہے. یہ نہیں ہوتا ابھی فی الحال, کم سے کم آپ جو یہاں بیٹھے ہیں آپ کے لیے تو خطرناک نہیں ہوتا بظاہر. انہوں نے کہا نا کسی کے خلاف نہیں ہے, آپ کے تو ایسا خلاف ہے کہ اصل میں تو یہی بنیاد ہے آپ کے ہاتھ پاؤں جکڑنے کی. یہ جو ملا ہے جو وہاں پہ انہوں نے کہا کسی کے خلاف نہیں, اس لیے کہ اسی ڈیبیٹ کے اندر پارلیمنٹ کے اندر ہمارے ہوم منسٹر نے اعلان کیا کہ پورے ملک کے اندر NRC نیشنل رجسٹر آف سٹیزن شپ جو ہے وہ جو آسام میں ہوا ہے وہ یہاں لاگو کیا جائے گا. یعنی آپ میں سے ہر ایک کو اپنی شہریت, ہر شہری کو اپنی شہریت ثابت کرنی ہوگی اور نام درج کرانا ہوگا. آسام میں آگ کیوں لگی ہوئی ہے؟ وہاں مسلمان تو خالی ہنگامہ نہیں کر رہے, چاروں طرف ہندو ہیں, چاروں طرف غیر مسلم ہیں. وہ کیوں ہنگامہ کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہ شہریت اپنی ثابت نہیں کر سکے. جو شرطیں ہیں, جو چیزیں, آپ بھی نہیں کر سکتے, میں بھی نہیں کر سکتا. میں اپنے باپ کا بیٹا ہوں, میرا باپ یہیں پیدا ہوا تھا, اور میرے باپ کا برتھ سرٹیفکیٹ میرے پاس نہیں ہے, آپ کے پاس بھی نہیں ہے. یہ ایسا ہی نہیں ہے کہ آپ پاسپورٹ دکھا کر آپ کو شہری مان لیا جائے گا. اگر ایسے شہری مان لیا جاتا تو آسام میں ہنگامے نہیں ہو رہے ہوتے. آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ آپ کے والد جو ہیں وہ یہاں کے باشندے تھے, اور بھی بہت سے شکیں جو نہیں کر سکتے ثابت.
اس ملک کے اندر. تو اور یہ کہانیاں نہیں ہیں, یہ آپ کسی کو یہ ہو ہوا نا آسام میں, جو ہوا اسے وہ کہہ رہے ہیں سارے ملک میں لائیں گے. سارے ملک میں اس قیمت پہ تو نہیں لا سکتے کہ ایسی آگ لگ جائے, نہیں لا سکتے نا. ہندوؤں کو تو اپنے خلاف نہیں کر سکتے, وہاں ہو گئے ہو گئے. تو پھر یہ سی اے بھی جب جڑتا ہے اس کے ساتھ میں, این آر سی کے ساتھ میں, کہ آپ سی اے بھی کیا ہے, جو غیر ملکی آ گئے اس میں سے مسلمانوں کو ہم تسلیم نہیں کریں گے, اور اگر ان کے ملک میں واپس دھکیل نہیں سکتے تو ان کے لیے قید خانے بنا دیں گے, وہ اس میں رہیں. آپ نے سنا ہوگا, میں نے تو تقریروں میں یہ کہا تھا کہ آپ کو 25 گز کا گھر دیا جائے گا, باقی لے لیے جائیں گے. معلوم یہ ہوا کہ میں غلطی پڑتا ہوں, 25 گز بھی نہیں ملے گا, ڈیٹینشن سینٹرز میں رہنا ہوگا. جب جو بھی شہریت ثابت نہیں کر سکیں گے, مجھے نہیں معلوم آپ کر سکتے ہیں کہ نہیں, جو ان کو ڈیٹینشن سینٹرز ان کے لیے بنیں گے. یہ اعلان ہے, صاف اعلان ہے, اس کے لیے بھی قانون بنے گا اور وہ قانون پاس ہو جائے گا جیسے یہ پاس ہوا. صرف اس کے اندر اب سرکاری ادھیکاریوں پر ہے, مزید قانون کے اندر گنجائشیں نکالنے کے اوپر ہے. جیسے اس وقت چھوٹ دی جا سکتی ہے کہ ان کے لیے نہیں ہے صرف مسلمانوں کے لیے, اس وقت بھی کیا جا سکتا ہے کہ صرف مسلمانوں کے لیے, باقی کے لیے نہیں ہے, کہ اتنے ڈاکومنٹس داخل کریں. اگر یہ زیادتی ہو سکتی ہے کہ اتنے ڈاکومنٹس داخل کریں صرف مسلمان کے لیے نہیں ہے, کہ شہریت 2014 تک آنے کے بعد یہاں تک جتنے باہر سے آئے انہیں واپس کر دیا جائے گا, یہ بات صرف مسلمانوں کو تو ڈیٹینشن سینٹرز میں رکھا جائے گا, شہریت نہیں دی جائے گی, باقی کو دے دی جائے گی. تو پھر یہ وہاں بھی بن سکتا ہے, جب یہ بے انصافی کا قانون پارلیمنٹ کے اندر پاس ہوا تو یہ بھی پاس ہو سکتا ہے کہ ڈاکومنٹس کی یہ سخت شرطیں صرف مسلمانوں کے لیے, باقی عیسائیوں کے لیے نہیں ہے, سکھوں کے لیے نہیں ہے, ہندوؤں کے لیے نہیں ہے, بودھوں کے لیے نہیں ہے, جینیوں کے لیے نہیں ہے, یہ صرف مسلمانوں کے لیے. اتنے سرٹیفکیٹ ثابت کرنا, ہندو تو ہیں اس دیش کے باشندے, اور اگر باہر سے بھی آ گئے, جیسے یہ بھی باہر سے بھی آ گئے تو ہم تو شہریت دے رہے ہیں انہیں, ان کو سب ضرورت ہی نہیں سرٹیفکیٹ داخل کرنے کی. اگر نہیں مل رہے ان کو آؤٹ سائڈر مانا جائے تو 2014 سے پہلے تو ثابت کر دیں گے یہاں رہتے تھے, بات ختم ہو گئی, انہیں کوئی پرابلم نہیں ہے. تو یہاں مجھے غصہ نہیں ہے اس کے اوپر, ذرا سے جیسے آپ نے تیز آواز لگی نا, اس لیے نہیں کہ معلوم تھا پہلے سے, اس لیے کہ توقع تھی اس کی, اس لیے کہ ابھی اور کچھ چیزیں آئیں گی جنہیں توقع نہیں ہے وہ سن لے کے آئیں گے, اور آخری وہ آئے گا جو میں بتا چکا ہوں. اصل چیز یہ کہ آپ کو کیا کرنا ہے. یہ تو سب میں نے یہ بیان کیا کہ کیا ہوا اور اس میں کیا نیتیں ہو, کیا لیکوناز ہے, کیا جھوٹ ہے اس کے اندر. وہ جھوٹ جانتے ہیں لوگ, اسی لیے تو کہہ رہے ہیں, وہ سیاسی نہیں ہیں وہ لوگ جو سامنے آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر, کسی نے اپنے اوارڈ واپس کیا اور کسی نے یہ کیا, وہ لوگ سیاسی نہیں ہیں, اور کسی نے کہا کہ ہم اس کے اوپر لڑیں گے, کسی نے کہا کہ ہم اپنا نام مسلمان درج کرائیں گے. سیاسی پارٹیاں خالی کر رہی ہوتی تو یہ پولیٹیکل ایشو ہوتا, وہ بھی جانتے ہیں نا, انہوں نے اس بات کو محسوس کیا, اور وہ زیادتیاں نہیں پسند کرتے, ایسے بہت سے ابھی باقی ہیں ہندو غیر مسلموں میں. پہلی چیز, آپ کی ریلیشن شپ ان کے ساتھ ایسی ہونی چاہیے کہ ان کی پبلسٹی کے باوجود آپ سے نفرتیں نہیں بڑھیں لوگوں کی. کیوں بڑھتی ہیں آپ کے خلاف نفرتیں, کس وجہ سے بڑھتی ہیں؟ اگر پاکستان میں زیادتی ہوئی تو مسلمان کھڑے ہوئے یہاں پر اس زیادتی کے خلاف, کہیں کسی دارالعلوم سے کوئی, اب اگر جامع مسجدوں کے اندر قراردادیں آج سارے ملک میں پاس ہو رہی ہیں, صحیح ہو رہی ہیں, لیکن تب کوئی ایک قرارداد پاس ہوئی کسی ایک جگہ بھی کہ پاکستان میں یہ ہوا اور ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں, بنگلہ دیش میں یہ ہوا ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں, کسی جگہ ہوا؟ نہیں ہوا تو پھر آپ کو پوچھنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا. پھر بھی آپ کے لیے لوگ ہندو اچھی خاصی تعداد میں کھڑے ہو جاتے ہیں, ان کی اعلیٰ ظرفی ہے, آپ کم سے کم آپ سے زیادہ ظرف ہے. ہمارے یہاں تو اتنے سے لوگ نہیں ہیں کہ وہی کھڑے ہوئے ہوتے. ایک اپیل کی ہے انہوں نے, اور اس سے پہلے ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ اسے کامیونل ایشو نہیں بنائیں. یہ کامیونل ایشو کہیں پر
جو ریزولوشنز پاس ہو رہے ہیں یا کہیں جلوس لے کے گئے ڈی ایم کے یہاں, یہ ایشو کامنلائز ہو جائے گا. لے کے گئے اپنے حقوق کے لیے, وہ ٹھیک ہے, حق کے لیے جانا اپنی جگہ ہے, قانون ٹھیک ہے, لیکن صرف مسلمان جا رہے ہیں تو یہ کامنل ایشو بنتا ہے. اسے کامنل ایشو نہیں بنائیں اگر صرف مسلمان جاتے ہیں. یہ کچھ کرنا ہوگا, مسلمانوں کو بتانا ہوگا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں نے بھیجا ہے بہت سی جگہوں پہ تجویز, مجھے معلوم نہیں کہ سمجھ میں ان کی آئے گی یا نہیں آئے گی, کہ کامنل ایشو مت بننے دیجیے اسے. اس میں ان لوگوں کو جو ہندوؤں کے سیکولر لوگ ہیں انہیں آگے رکھیے, لیڈرشپ انہیں دیجیے, آپ اپنا جھنڈا لے کے لیڈرشپ مت لیجیے. تو ان جلوسوں کے ساتھ آپ لوگ نہیں نکلیں جہاں کہیں بھی ہوں, ان احتجاجوں میں جو باہر ہو رہے ہیں اس میں نہیں جائیں. لیکن آپ کے ساتھ یہاں کتنے غیر مسلم ہیں جو چلیں گے اس کے اوپر, جیسے دلی میں ہیں, جیسے بنگلور میں ہیں, جیسے اور بہت سے شہروں میں, تو پھر یہ آپ کا قصور ہے. آپ کے کیوں نہیں ایسے ریلیشن شپ کے آپ کچھ ہندوؤں کو یہ سمجھا سکتے, یا ان کی سمجھ میں آتا کہ یہ زیادتی ہو رہی ہے اور یہ غلط ہے. تو آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ لیڈرشپ, یعنی اصولاً سب جگہ یہی ہونا چاہیے. تو بڑا ان کے لیے ان کا اپنا ٹریپ ہے جس کے اندر آ جائیں گے. جیسے کمیونل ایشو بنے گا, ڈیوائڈ تقسیم اور زیادہ ہو جائے گی, ہندو مسلم جو ہوتی چلی جا رہی ہے, جسے خود کر رہے ہیں ہم لوگ. اس ٹریپ کا شکار نہیں ہونا ہے اسے. اس میں لیڈرشپ ان کے آگے رہنے دیجیے, سپورٹ کرے. یہ تو ایک اہم بات ہے. اور ایک دوسری اہم بات, انہوں نے اپیل کی ہے اور میں اس کو, میں نے بھی ساتھ میں اپنی جگہ اپنے ٹویٹر سے اعلان کیا, اور اس کو یہ موومنٹ بن سکتا ہے بہت آسانی سے. یہ سب نہ کریں لوگ, اور ہم انڈر پروٹیسٹ, ہم این آر سی رجسٹر میں شہریت اپنی ثابت نہیں کریں گے, داخل ہی نہیں کریں گے. وہ بنائے ڈیٹینشن سینٹر 40 کروڑ کے لیے, اتنے مسلمان, کچھ اور بہت سے ہندو, وہ بھی شامل ہوں اس میں ساتھ میں, اور کہیں کہ ہم سول ڈس اوبیڈینٹ موومنٹ, ہم ساتھ نہیں دیں گے, ہم کوآپریٹ نہیں کریں گے, ہم جائیں گے نہیں ادھیکاریوں کے پاس سرٹیفکیٹ لے کے, آپ کے ویسے ریجیکٹ ہونے جانے ہی نہیں, جن کے پاس ہے وہ بھی نہیں جائیں. تو ہم اس میں سول ڈس اوبیڈینٹ موومنٹ اسٹارٹ کریں گے کہ ہم اپنے نام رجسٹر نہیں کرائیں گے. تم ڈال دو, مجھے ڈال دیں, ڈیٹینشن سینٹر کے اندر رہیں گے, لیکن اسے یہ نہیں کریں گے, یہ نہیں مانیں گے. اس میں غیر مسلم ساتھ دے رہے ہیں, ان کا انٹیلیجنس ساتھ دے رہا ہے, سمجھداری کی ضرورت ہے کہ اس کو اس شکل میں لے کر چلیں. پھر آگے کے لیے تو کم سے کم طے کر لیں, ابھی تک نہیں کیا. قرآن نے کہا تھا کہ کسی جگہ اگر ظلم ہو تو تمہیں تو جا کر وہ فی سبیل اللہ جنگ ہے, چاہے وہ مظلوم چاہے غیر مسلم, ان کے لیے تمہیں نکلنا ہے. تم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین فی من الرجال والنساء والولدان یقولون ربنا اخرجنا من هذا. تمہیں کیا ہو گیا کہ مظلوم دبائے اور کچلے جا رہے ہیں, مرد عورتیں اور بچے چلا رہے ہیں, چیخ رہے ہیں کہ کسی کو تو ہماری مدد کو بھیج, اپنے انداز میں اپنے خدا کو پکار رہے ہیں وہ. تمہیں کیا ہو گیا کہ ان کے لیے تم اللہ کے راستے میں جا کر جنگ نہیں کرتے. یہاں 800 سال کہا جاتا ہے مسلم رول رہا, مسلم رول نہیں تھا, وہ لوگ مسلمان تھے جو حکومت کرتے تھے, لیکن 800 سال انہوں نے یہاں پر حکومت کی. انہوں نے تو ظلم کو نہیں روکا, برٹشرز نے روکا بات کو, آ کے انہوں نے نہیں روکا, جتنا بھی روکنے کی کوشش کی چل جاری. تو آج بھی آپ کے لیے تو حکم تھا قرآن کے اندر, آگے سے تو طے کر لیں کہ کسی جگہ زیادتی ہوگی تو ہم ان کا ساتھ دیں گے. صرف انہی کی بات نہیں, آگے سے تو طے کر لیں, کوئی بھی ایشو ہو, اگر وہ اچھے ایشو لے کر چل رہے ہیں, اگر سوامی اگنیویش لے کر چلائے کہ ہم نشہ بندی کے خلاف تحریک چلا رہے ہیں اور بندہ مزدوروں کے خلاف چلا رہے ہیں, تو مسلمان کیوں نہیں ساتھ دیتے. آج سوامی اگنیویش کھڑے ہوئے مسلمانوں کے ساتھ میں, ان کا بھی نام آپ نہیں کھڑے ہوئے جب وہ اس کے لیے تحریک چلا رہے تھے, خط لکھ دیتے آپ بڑا اچھا کر رہے ہیں, یہ تو ہمیں کرنا تھا. کم سے کم یہ تو طے کر لینا کہ زیادتیوں کے خلاف ہمارے خلاف زیادتی ہوئی, اس میں کے لیے ہم کیا اسٹریٹجی ہو, کیا ہونا چاہیے, جو میری نظر میں نے آپ کو بتائی, لیکن ہم کسی کے اوپر نہیں ہونے دیں گے. اور جتنی اچھی چیزیں وہ لوگ رکھتے ہیں یا چلاتے ہیں, اس میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے, ساتھ کھڑے ہوں گے تو ان کے دلوں میں گنجائش ہوگی نا, آپ کے ایشو میں کھڑے ہوں. آپ ان ایشوز میں کھڑے نہیں ہوتے جس کے اندر جو پورے ملک کے لیے, خالی انہی کے نہیں تھے, اس تک میں تو کھڑے نہیں ہوتے. اور وہ خالی اس ایشو میں کھڑے ہوئے جس کے اندر اصلاً صرف آپ ہی کے اوپر چوٹ آ رہی ہے. اسے تو طے کر لیں کہ کم از کم قرآن کے حکم کے مطابق ہے, تعاون البر و تقویٰ, جہاں بھلائی کا کام ہوگا وہاں تعاون دیں گے, وہاں سہیوگ دیں گے, وہ چاہے غیر مسلم لے کر چلا ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا جب مدینے میں, کہتے تھے جب اسٹیٹ بن گئی
یہ اسلامی امہ یہ کیا ہے؟ یہ ایک تنظیم ہے جس کے ہیڈ وہ تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ فرماتے تھے کہ ایک نوجوانی کی میں ایک تنظیم بنی تھی حلف الفضول اس کا نام تھا, جس میں یہ تھا کہ کہیں کہیں زیادتی ہوگی کوئی ظلم ہوگا تو ہم ساتھ دیں گے, اور کرتے تھے جاتے اور جا کے حق دلاتے تھے. وہ نوجوان جو تھے اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم شامل تھے, یہ نبوت سے پہلے کی بات ہے. یاد کرتے تھے مدینے کے اندر کہ آج بھی اگر کوئی ایسی تنظیم ہو تو میں اس میں شامل ہوں گا, میں اس کا ساتھ دوں گا. کہاں ہوگی تنظیم؟ تنظیم تو یہ ہے جس کے آپ خود ہیڈ ہیں. تو کس تنظیم کی بات کر رہے ہیں؟ غیر مسلموں کی تنظیم کی بات کر رہے ہیں. اس وقت کوئی مسلم اسٹیٹ تھی کسی اور جگہ؟ کوئی ان سے الگ ہٹ کر, نبی سے الگ ہٹ کر ہو سکتی تھی کہیں؟ تو یہ کسی کیا کہہ رہے ہیں کہ آج بھی اگر کوئی کرے تو میں ساتھ دوں گا؟ غیر مسلم اگر کوئی اس طرح کی تنظیم بناتے تو حضور صاحب نے کہا کہ میں ساتھ دوں گا, میں سہیوگ کروں گا. تو اگر کوئی بھی بھلائی کا کام وہ کرتے تو آپ کے پاس سے کوآپریشن آنا چاہیے. خالی اتنا بھی کافی نہیں ہے کہ خط لکھ دے کہ آپ بڑا اچھا کر رہے ہیں, بیان دے دیا کہ بڑا اچھا کر رہے ہیں. کوآپریٹ کرنا, قرآن تو کہہ رہے تعاون, تمہیں تعاون کرنا ہے بھلائی کا کام جہاں بھی ہو رہا ہے. والا تعاون والدوان, زیادتی کی باتیں جہاں بھی ہو رہی ہیں چاہے تمہارے اپنے کر رہے ہیں, اس کا ساتھ نہیں دینا ہے. عدم تعاون, عدم تعاون اگر یہاں سے ہو رہا ہے حکومت سے تو ہم عدم تعاون کریں گے. یہ عدوان ہے, یہ زیادتی ہے, تو ہم اس کے ساتھ میں عدم تعاون, سول ڈسوبیڈینس ہم کریں گے. یہ بھی حکم آ گیا. لیکن جہاں اچھی باتیں ہوں گی وہاں کوآپریٹ بھی کرنا ہوگا, چاہے وہ حکومت کی طرف سے ہو. یہ تین طلاق والی بات ایک جائز اور اچھی بات تھی. کیوں مسلمان کوآپریٹ نہیں کرتے؟ ان کا تعاون آنا چاہیے تھا, وہ عدم تعاون آ رہا ہے ان کے ساتھ. اصل میں تو اپنی چیزوں کو بھی ریوائز کرنا ہوگا, ہمیں دیکھنا ہوگا, غور کرنا ہوگا, تب یہ بات ہے کہ یہ زیادتی ہے, چاہے اس کا شکار اصل نشانہ آپ بن رہے ہو. اس کے خلاف بھی لڑیں گے, عدم تعاون کی تحریک چلائیں گے, ہم نہیں تعاون کرتے. لیکن عدم تعاون کی تحریکیں پھر وہاں بھی چلائیے جو سارے ملک جہاں پہ نشانے پہ آتا ہے, اور جہاں کہیں کچھ غیر مسلم آتے ہیں, اور جہاں پر آپ کھڑے ہو سکتے ہو ان کے ساتھ میں مل کر کام کرنے کے لیے, وہاں ساتھ مل کر کھڑے ہو, اور جہاں آپ کو لڑنا پڑے ان میں سے کسی کے لیے تو لڑنے کے لیے کھڑے ہو. وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. صرف اپنی تکلیف ہوگی تو بیٹھ کر کچھ سوچیں گے؟ تو یہ تو پھر آپ جب وہ موقع آئیں گے کہ جب دوسرے آپ کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیں گے. چھوڑ دیا بڑی تعداد میں, یہ غنیمت ہے کہ تھوڑے سے ہیں ساتھ میں. اس وقت اپنی اپروچ کو ٹھیک کر لیں, اپنی سوچنے کے انداز کو ٹھیک کریں, سوچنے کے نہیں اپنے عمل کو درست کریں. ان سارے معاملات کے اندر آپ کا ایٹیچیوڈ, آپ کا رویہ بدلنا چاہیے. ایسا نہیں ہوگا کہ اگر آپ نے اسے ناکام کر دیا, شاید نہیں کر سکیں, ناکام شاید نہ کر سکیں. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ نے ناکام کر دیا تو وہ جو ان کا پلان ہے آخری وہ کامیاب نہیں ہوگا, وہ پھر بھی ہوگا, پھر بھی ہونے جا رہا ہے. اس کے روکنے کے تو اور طریقے ہیں, دوسرے طریقے ہیں, وہ یہ نہیں ہیں. لیکن اس سے کم از کم ایک سیٹ بیک ہوگا کہ اگر سمجھتے ہو کہ ہم دو سال میں کر لیں گے تو نہیں کر سکتے, ایک سیٹ بیک لگے گا, ایک دھکا لگے گا. اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہمیں نہیں کرنا ہے, عدم تعاون ہی کرنا ہے کسی زیادتی والی بات پہ. اور اس لیے بھی ضروری ہے کہ جو کچھ ان کے پروگرام ہیں, جہاں پر جمہوریت کو ہم کو ختم کرنا ہے, ڈیموکریسی کو ہم کو ختم کرنا ہے, ملک کے قانون کو بدلنا ہے, ملک کے سیاسی ڈھانچے کو بدلنا ہے, وہ پھر اس میں تھوڑا ڈیلے ہوگا اور دھکا لگے گا. جس حد تک بھی ریزسٹنس ہوگی, جس حد تک بھی اس کو ناکام آپ بنا سکتے, ان چیزوں میں تو نہیں کر سکتے تھے جہاں آپ کو پارلیمنٹ کے اندر ووٹوں کی ضرورت ہو, آپ کو اپنے نمائندوں کے بولنے کی ضرورت ہو, آپ کے نمائندے نہیں بولتے. جب بابری مسجد ڈھائی گئی تھی اس وقت کسی مسلمان نے نہیں, ایک رام ولاس پاسوان نے استعفیٰ دیا تھا. کسی مسلمان نے نہ کانگریس کے, نہ سماجوادی کے, نہ بہوجن کے, نہ کمیونسٹوں کے, کسی نے, جتنے مسلمان ان پارٹیوں میں تھے ان میں سے کسی نے اس کے خلاف نہیں دیا تھا استعفیٰ. ایک ہندو نے دیا تھا. تو مسلمان نمائندے تو آپ کے کسی کام کے نہیں ہیں جو آپ کے ایشو کے اوپر آپ کی رہنمائی کریں. صحیح, آپ کو خود دیکھنا ہے اپنے مسائل کو, اور ان کے ساتھ چلیے جو غیر متعصب غیر مسلموں کے اندر جو حق کی بات کرتے ہیں اور انصاف کی بات کرتے ہیں. تو پھر وہ تو ڈیلے نہیں کروا سکتے, آپ ان کے پروگرام کو تھوڑا سا سیٹ بیک دے سکتے ہیں, ڈیلے کر سکتے ہیں. سر ڈیلے کرانے کا کیا فائدہ ہے کہ سب اب نہیں, سزا آنے والی ہے, وہ کل نہیں آئی, پرسوں آ گئی.
اگر اس سزا کو روک سکنے کے لیے آپ کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہو تب تو کوئی ڈیلے کرانے سے فائدہ بھی نہیں ہے، اور اگر آپ روک سکتے ہیں وہ کچھ ممکن ہے تو پھر وہ کریے، اور پھر ڈیلے کرا دینا جو ہے وہ آپ کو ایک کچھ تھوڑی سی مہلت اور دے گا کام کر. اللہ تعالیٰ آپ کو حالات کو صحیح سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لنا وفی القرآن العظیم، اللہ تعالیٰ دعا کرتے ہیں.